मसीह यीशु के बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मेरा दिल खुदा की शुक्रगुजारी से भरा है आज आप सब के दरमियान आकर, और खुदा ने एक बार फिर मौका दिया कि आप सब के साथ मिलकर खुदा के कलाम को सीखा जाए। और मैं शुक्रगुजार हूँ खुदा के ममसूद अपने बुजुर्ग खुदा के खादम का, कि जिन्होंने जो बड़ा प्यार करते हैं और वक्तन ब वक्तन ये उनका बड़ापन है कि मौका देते हैं कि उनके घर वालों के साथ, चर्च वालों के साथ मिलें। और जब कहीं इत्तेफाक होता है आने का तो दिल खुशी से भर जाता है। हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। हम में से कितने लोग हैं जो खुदा को मानते हैं? कितने लोग हैं जो खुदा की मानते हैं? दो बातें होती हैं, खुदा को सब मानते हैं, मसला है खुदा की मानने का। और ज़रूरत है कि हम खुदा की मानकर चलें, क्योंकि हम बहुत ख़ास हैं। हम क्या हैं? इस दुनिया में हज़ारों इकसाम के लोग हैं जो इस दुनिया में रहते हैं, आबाद हैं, चलते हैं, और लोग खुदा को मुख्तलिफ नामों से पुकारते हैं, खुदा के साथ मुख्तलिफ तरीक़ों से चलते हैं। खुदा के तल्लुक़ से मुख्तलिफ लोगों के नज़रियात हैं। कोई खुदा के लिए आग पे चलता है, कोई खुदा के लिए बच्चों को कुर्बान करता है, कोई खुदा के लिए, खुदा को खुश करने के लिए मुख्तलिफ इकसाम के काम करते हैं। लेकिन हमारा खुदा ऐसा खुदा है कि जो हमसे किसी किस्म की भी कुर्बानी नहीं लेता, बल्कि ये उसकी मोहब्बत है कि उसने हमारी खातिर अपने बेटे को कुर्बान कर दिया। आप जब मज़ाहिब की स्टडी करते हैं तो हमें शुरू से नज़र आता है कि मुख्तलिफ इक़साम के जो देवता हैं उनके लिए लोग तरह तरह की कुर्बानियाँ करते थे, यहाँ तक कि अपने बच्चों को कुर्बान कर दिया करते थे, और साल में पता नहीं कितने इक़साम की कुर्बानियाँ वो करते थे। लेकिन हमारा खुदा इतनी मोहब्बत और शफ़क़त वाला खुदा है कि उसने हमारी खातिर अपने बेटे को कुर्बान किया, और फिर एक हमारे साथ ख़ास रिश्ता कायम किया जो किसी के साथ भी उसका रिश्ता ऐसा रिश्ता नहीं है। यहाँ तक कि उसने कौम बनी इसराइल को कहा कि इसराइल मेरा बेटा है, लेकिन इसराइल फिर भी उसे बाप कहकर नहीं पुकारता। ये हम पर ख़ास फजल है कि हम उसे बाप कहते हैं, एक रिलेशनशिप में है। और जिस किसी के साथ रिलेशन होता है, ये हमारे लिए फ़ख्र की बात है कि हमारा खुदा के साथ रिश्ता। और देखना यह है कि हमारा खुदा के साथ रिश्ता है कैसा। ये रिश्ता उसकी तरफ से, हमारी तरफ से नहीं। लेकिन हमारी तरफ से ये रिश्ता तब कायम रहता है जब हम उसके कलाम के मुताबिक अपने बच्चों की नशो नमा करते हैं। मैं पढ़ रहा था, गौर कर रहा था मार्था और मरियम की स्टोरी से। तकरीबन हम सब वाकिफ हैं कि मार्था बड़ी खुशी से खुदावंद यीशु मसीह को अपने घर में लेकर आती है, और खुदावंद यीशु मसीह को अपने घर में लाने के बाद वो फौरन दूसरे कामों में लग जाती है। लेकिन मरियम फौरन लिखा है कि यीशु मसीह के कदमों के पास बैठकर खुदा के कलाम को सीखती है। और जब वो खुदा के कलाम को सीख रही है तो वहाँ पे जब गुफ्तगू होती है तो खुदावंद यीशु मसीह मरियम के बारे में जब बात करते हैं तो कहते हैं कि मरियम ने अच्छा हिस्सा, मरियम ने क्या किया? अच्छा हिस्सा। मैं गौर कर रहा था कि हम भी बाज़ औक़ात खुदावंद यीशु मसीह को बड़ी खुशी के साथ अपनी ज़िंदगियों में वेलकम करते हैं, लाते हैं, लेकिन जब कलाम का टाइम आता है, जब कलाम को सीखने और सिखाने का वक्त आता है, उस वक्त हम माथा का रोल अदा करते हैं। लेकिन खुदा के नज़दीक ये है कि हम और हमारा ख़ानदान जो है वो खुदा के साथ साथ चले, और ख़ास सबसे बढ़कर तरजीह जो है वो खुदा के
कलाम खोले। आए मेरे साथ हम कलाम खुदा में से देखें, मुकद्दस लूका की मार्फत लिखा गया अंजीली बयान और उसका दूसरा बाब और उसकी 41वीं आयत खुदा के कलाम में से हम तिलावत करेंगे। खुदा के कलाम में लिखा है, उसके माँ बाप हर बरस ईद फसा पर यरूशलेम को जाया करते थे। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से खुदा हम सब को बरकत अता करे। ये बात हम सब बखूबी वाकिफ हैं कि मुक़द्दसा मरियम के तल्लक से ये बात हो रही है। तब की बात है जब खुदा यीशु मसीह काहिनों के साथ सवाल जवाब करते हैं। और इसमें जो ख़ास गौर तलब बात है वो ये है कि उसकी माँ और बाप हर बरस ईद फसा पर कहाँ जाया करते थे, और सिर्फ वो ईद फसा पे नहीं जाया करते थे बल्कि जब जब जितने भी काम जो हैकल के तल्लक से इबादत होती थी, जो रसूमात थी, उन सब में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे। मैं खास इस बात को इसलिए आज बयान कर रहा हूँ कि आज जब हम कलीसिया पाकिस्तान में जाते हैं, चर्चेस में जाते हैं, तो चर्च में सबसे बड़ी जो हमें कमज़ोरी नज़र आती है वो ये है कि हमारे यहाँ बहनें ज़्यादा होती हैं और भाई थोड़े से होते हैं। और अगर हम बच्चों के तलक से देखें तो हमारे बच्चे संडे स्कूल नहीं जाते, और अगर यही बच्चे थोड़े से जवां होते हैं, जब ये टीन एज में जाते हैं, तो ये चर्च का रुख भी नहीं करते। अब एक मिसाल ले लें कि क्या इस घर में, इन घरों में जो लोग यहाँ पर बैठे हैं, इनके 12 साल 14 साल 16 साल के बच्चे हैं? ज़रूर होंगे, हर घर में होंगे। 2 घर में नहीं होंगे, तीसरे घर में तो होते हैं, लेकिन वो इस वक्त चर्च में नहीं। और ये आम सी बात नहीं, ये बड़ी खास बात है, क्योंकि जब तक हम इस बात की अहमियत को नहीं समझेंगे तब तक हम बरकत से महरूम रहेंगे। आज हम एक रिश्ते में हैं। मैं अक्सर ये कहता हूं कि अगर हमारा तल्लक एक आम से किसी गली मोहल्ले के काउंसलर के साथ भी हो, उसके साथ हमारे अच्छे तल्लुकात हो, तो फिर भी हमारे जो पांव हैं वो ज़मीन पे नहीं लगते। हम ये समझते हैं कि बस इस इलाके के खुदा सी, लेकिन खुदा के साथ जो हमारा तल्लक है वो इन यहाँ के जो मुकामी लीडर हैं इनसे कहीं बढ़कर अच्छा तल्लक होना चाहिए, क्योंकि उसने हमारे साथ एक रिश्ता कायम किया। और वो रिश्ते में ये चाहता है कि जैसे एक बाप अपने बच्चे के बाजू को पकड़ के चलता है, खुदा का और इंसान का भी तल्लक ऐसे ही हो कि वो बच्चा जो है वो जैसे बाप के साथ साथ चलता है और बाप को खुशी महसूस होती है, बनीनू इंसान भी खुदा के साथ साथ चले, क्योंकि खुदा ने हमें एक खास रिलेशन के लिए पैदा किया है। खुदा चाहता है कि हमारे एक दूसरे के साथ रिलेशन, और इससे बढ़कर खुदा के साथ हमारे रिलेशन और मजबूत रिलेशन। खुदा ने इसी खास मकसद के लिए हमें पैदा किया, और लेकिन वक्त के साथ से हमने जब खुदा के कलाम को तरजीह नहीं दी तो उस वक्त ये नुकसानात हमारी फैमिली पर आए। बाप और माँ का इतना बड़ा किरदार है चर्च में। अगर हम इस पे सीखने को आए तो बाइबल मुकद्दस में हमें हजारों ऐसे वाक़यात मिलते हैं कि बाप और माँ ने जहाँ मिलकर खुदा की खिदमत की, खुदा के साथ चले, औलाद वहाँ पे बाबरकत है। वो पूरे का पूरा घराना बाबरकत है। आज आप अपनी फैमिलियों में भी इस बात को देख सकते हैं कि जो पूरे घराने मिलकर खुदा की खिदमत में हैं या चर्च आते हैं या दुआ करते हैं, आप उन घरों को देख लें और आप उन घरों को देख लें जिन घर में 1 से 2 लोग हैं दुआ करने वाले।
آپ کو دونوں میں فرق نظر آ جائے گا. اور خاص کر کے جو باپ اور ماں ہے یہ بچوں کے لیے ایک آئیڈیل، بچوں کو یہ ایک نمونہ دیتے ہیں. یہاں تک کہ اگر ہم پنجابی بولتے ہیں تو ہمارے بچے بھی، اس نے کہاں سے سیکھا؟ کیونکہ گھر، خاندان ایک وہ ادارہ ہے جو دنیا کے تمام تر اداروں سے پہلے بنا. یہ ایسی درسگاہ ہے جو دنیا کے تمام تر درسگاہوں سے پہلے وجود میں ہے. اور خدا کا اپنا ایک منصوبہ ہے کہ خدا نے ایک خاندان کو تیار کیا. آدم اکیلا تھا اور خدا نے کہا آدم کا اکیلا رہنا، اور اس کے لیے خدا نے ایک اور انہیں برکت دی. کیا کرنا ہے؟ پھلو اور بڑھو، پھلو اور بڑھو. اور اس برکت میں انہوں نے بڑھنا کیسے ہے یہ سارے ان کو ایک قوانین سکھا دیے جو آگے آدم نے اپنے بچوں کو سکھائے، جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ آدم کا ہی بیٹا خدا کے لیے شکر گزاریاں لے کے دونوں جاتے ہیں. خیر وہ ایک الگ بات ہے وہ کس طریقے سے جاتے ہیں، لیکن خدا کے حضور نذرانے لے کے جانا، خدا کے حضور قربانیوں کو چڑھانا، یہ اس نے کہاں سے سیکھا؟ اپنے کین اور حابل نے کہاں سے سیکھا؟ اپنے باپ سے سیکھا. کیونکہ یہ ترتیب خدا نے دی، اور خدا چاہتا ہے کہ پورے کے پورے خاندان کا جو تعلق ہے وہ بنی نوح انسان کے ساتھ، وہ خدا کے ساتھ مضبوط ہے. اور یہاں پر ہم جس حوالے کو ہم نے پڑھا اس کے مطابق مقدسہ مریم اس بات سے بخوبی واقف ہے کہ یسوع مسیح جو ہے کہ وہ عام شخصیت نہیں، لیکن یہودی دستور کے موافق وہ اس کی تربیت اور اس کی نشو و نما اہم توریت کے مطابق کر رہی ہمیں نظر آتی ہے کہ وہ دستور کے موافق اسے ہیکل میں لے کر جاتی ہے، اور دستور کے موافق اسے ہیکل میں بیٹھنا اٹھنا اور ہر طرح سے خدا کے کلام کو سکھاتی ہے. یہاں تک کہ خداوند یسوع المسیح جب 12 برس کے ہوئے تو وہ علماء اکرام کے ساتھ سوال و جواب کرنا شروع ہو گئے، اور اتنے دلچسپ سوالات تھے کہ کہن جو ہے، جو استاد ہیں، وہ اس کی باتوں سے متاثر ہیں. اور میں حیران ہوا کہ چند دن پہلے میں ایک علاقے میں تھا، وہاں پہ ایک اچھا خاصا سمجھدار انسان تھا، تو اس نے مجھے کہا، کہنے لگا کہ بھائی جی ایک سوال دا جواب تسی مینوں دو. میں کہا جی پوچھو. کہنے لگے کہ بندہ میں پڑھ جاواں، لیکن یہ کہ میں بڑے سارے پادریاں نوں سوال کیتے رہے کہ کسی نے حال تک مینوں جواب نہیں دیتا. میں کہا پھر سوال ہی نہ کرو، ہو سکتا میرے کو بھی جواب نہ ہو، کیونکہ جتنے اتنے سارے پادریاں نے جواب نہیں دیتا تو میں پادری ہے ہی نہیں، پھر کس طرح ہو سکتا کہ میں جواب دے پاؤں. کہنے لگا نہیں میرا دل کرنا میں کر دوں. میں کہا جی کر دو. اور سوال اس کا یہ تھا کہ جو جب پطرس نے یسوع مسیح کا انکار کیا تھا تو تب ایک مرغے نے بانگ دی تھی. وہ مرغا کس کا تھا؟ میں بھی سوچی پہ گیا کہ وہ مرغا کدا سی. پھر میں نے دسیا، میں کہ چاچے رفیق دا سی. میں کہا کیڑا چاچا رفیق؟ میں کہا پشاور رہندا ہے، اے 4 بندے اسی بیٹھے ہیں، 5واں خون ساڈا سارا نے کرایا پر تین میں چاچے رفیق نو بلا کے لے گیا. کہنے لگا نہیں یہ گل نہیں. میں کہ میں تو ثبوت دینا، میرے نال چلنا، کرایا پر ساڈا 2-3 دن لگ جان گے، 2-3 دن بھی کرنا ہے. میں حیران کی اس بات کی ہوئی کہ آج بھی ہمیں درست سوال پوچھنے کی تمیز نہیں، ہمیں درست سوال پوچھنے نہیں آتے. وجہ یہ ہے کہ ہم نے خدا کے کلام کو سیکھا ہی نہیں. جب تک ہم خدا کے کلام کو نہیں سیکھتے تب تک ہم ایسے ہی گونگی ہی مارتے رہے، بے تک کے سوال، بے تکی باتوں. لیکن خداوند یسوع مسیح 12 برس کے ہیں اور یہ کہنوں استادوں کے ساتھ سوال کر رہے ہیں، اور وہ اسے کیا ہے؟
दिलचस्प सवाल असी बुढ़े हो चले लेकिन सानू अज तक सवाल पूछने नहीं आए, जवाब देने तो बड़ी दूर की गल है। हम तो आज भी छोटी छोटी बातों के लिए एक दूसरे के साथ झगड़ा कर लेते हैं, बहस में पड़ जाते हैं। अगर हम थोड़ा सा आगे देखें 51 आयत में 52 आयत में 52 लिखा, और यसू हिकमत और कदो कामत में और खुदा की और इंसान की मकबूलियत में तरक्की करता गया। किसमें? बाप और मां क्या कर रहे हैं? एक अच्छा नमूना अपने बेटे को दे रहे हैं, और बच्चा जैसे जैसे कदो कामत में बढ़ रहा है, साल बा साल उसकी उम्र बढ़ रही है, वैसे वो किस में बढ़ रहा है? हिकमत में। कहाँ किस में बढ़ रहा है? यहाँ पे वाज़ेह तौर पे लिखा है, और यसू हिकमत और कदो कामत में, और फिर खुदा की और दोनों में उसने क्या पाई? तरक्की पाई, मकबूलियत पाई, शोहरत पाई, इज्जत पाई, दोनों की निगाह। जब माँ बाप चर्च आते हैं, जब माँ बाप अपने बच्चों को साथ लेकर बैठते हैं, तो फिर याद रखें, जब उनकी तरबियत और नशोनुमा खुदा के कलाम के अहम मुताबिक होती है, तो वो बच्चे क्या करते हैं? किसकी निगाह में इज्जत पाते हैं? खुदा की और इंसान की, वो दोनों की निगाह में रिस्पेक्ट पाते हैं, इज्जत पाते हैं। आज हमारे नौजवान कहाँ पर हैं? तिमोथियस के तल्लक से पौलुस रसूल बयान करते हैं, तिमोथियस की तारीफ करते हुए कहते हैं तिमोथियस को, मुझे तेरा वो बेरिया ईमान जो तुझे तेरी माँ और तेरी नानी से तुझे मिला। कहाँ से मिला? माँ और नानी से। वो तारीफ कर रहा है, कहता है जिसमें तू कायम भी है। एक ईमान होता है जो कहाँ से? घर से मिलता है, खानदान से मिलता है। उसे बयान करते हुए पौलुस रसूल मुखातिब करते हुए कहते हैं कि ये वो ईमान है जो तुझ में है, ये तुझे तेरी माँ से मिला है और नानी से मिला है। इसका मकसद ये है कि उसकी जो फैमिली है वो क्या है? ईमानदार है। और कैसी ईमानदार है? जैसे मुकद्दसा मरियम और यूसुफ ईमानदार। ये दोनों चर्च आते हैं और साथ में अपने बेटे को भी लेकर गए। उसकी माँ ने और नानी ने उसे सिखाया है कि तूने खुदा के हुजूर चलना कैसे है, और जैसे जैसे उसकी नशोनुमा हुई है, उसकी परवरिश हुई है, और तिमोथियस एक जबरदस्त कलीसिया के लिए लीडर पैदा हुआ। हमारे यहाँ भी बहुत सारे तिमोथियस हैं, लेकिन अफसोस इस बात का कि साढ़े तिमोथियस की जेब चों हमेशा चरस निकलती। साढ़े तिमोथियस गिरजे नहीं होते, साढ़े तिमोथियस पता नहीं कितने दे कितने होते। लेकिन ये सिर्फ नाम तिमोथियस नहीं, मैं अपने नौजवान खास करके भाइयों की बात कर रहा हूँ। और इसके जिम्मेदार कौन होंगे? बाप और क्योंकि ईमान कहां से मिल रहा है? ईमानदार फैमिली कहां से पैदा हो रही? घराने से पैदा हो रहे हैं। इसमें अगर पारी साहब का कसूर निकालेंगे तो पारी साहब तो मेहनत कर रहे हैं, पारी साहब तो आपके घर जाते हैं, लेकिन अफसोस कि आपके नौजवान पारी साहब को देख के घरों से बाहर चले जाते हैं। पारी साहब ने पीछे जफे बाबा के नहीं पढ़ना ना उन्होंने। ठीक ख्याल किसने ये सिखाना है? ये किसकी जिम्मेदारी है? अब्राहम से सब लोग वाकिफ हैं। अब्राहम के पास 3 लोग जाते हैं, इस कहानी से भी वाकिफ होंगे। और अब्राहम लिखा है कि उनके इस्तकबाल को आगे जाता है और जाकर ज़मीन तक झुकता है और फिर उन्हें अपने घर में लेकर आता है, और घर में लाकर अपने नौकरों को कहता है कि आप ऐसा करो, जल्दी से जाकर अच्छे अच्छे जानवर जो हैं वो ज़बह करो, और अपनी बीवी को कहता है कि तू जल्दी से फुलके बना, रोटी बना, और खुद उनके पास बैठ जाता है। ये एक पूरी फैमिली है। इसने अपने नौकरों को उनकी खिदमत में लगाया, इसने अपनी बीवी को उनकी खिदमत में लगाया, और साथ में खुद भी शामिल हुआ।
पूरा घराना, और जाते हुए वो उसे बरकत दे के गए। क्या बरकत थी? आने वाले साल में तेरे घर पे खुदा क्या होगा? तेरे घर पे बेटा होगा। और फिर हम थोड़ा सा आगे देखते हैं कि वो जब लूत के पास जाते हैं तो लूत भी इसी तरीके से दौड़ कर जाता है, और जो स्टाइल, जो तरीकाकार अब्राहम का है, उसी तरीक़ेकार के मुताबिक लूत भी उन्हें अपने घर में वेलकम करता है। और लूत और अब्राहम से तकरीबन आप सब वाकिफ़ होंगे कि लूत छोटा है और अब्राहम बड़ा है, बल्कि अब्राहम उसका चाचा है, और ये शुरू से अब्राहम के साथ रहा है। इसने अब्राहम को देखा है कि वो खुदा की और खुदा के लोगों की किस तरीके से उनकी खिदमत करता है, और इसने अपने चाचा को देखते हुए बिल्कुल अहम उसी मुताबिक काम किया जिस तरीके से उसका चाचा करता था, और ये बच गया। जब सदूम और उमूरा में जो आफत आई और उससे लूत और उसकी बेटियां जो थी वो क्या हुआ था? बच गई थी। ये उससे पहले का वाक़या मैं आपसे बयान कर रहा हूं। लूत ने कहाँ से सीखा? अपने कहाँ से सीखा? बोलो तो सही, चुप नहीं कर रहे। कहाँ से सीखा? अब्राहम से सीखा। यानी अपने चाचा हुआ ना जिसने उसको पाला, उसने उसको उससे सीखा। आज अगर हमारे बच्चे संडे स्कूल नहीं आते, अगर हमारे बच्चे चर्च में नहीं आते, अगर हमारे बच्चे कलाम को पढ़ते नहीं, अगर हमारे बच्चे कलाम को सीखते नहीं, अगर हमारे बच्चे खुदा के खादम की रिस्पेक्ट नहीं करते, अगर हमारे बच्चे आज मायूस, नाउमीद और परेशान हैं, अगर हमारे बच्चे आज जिस माशरे में हम रहते हैं वहाँ पे रहते हुए खौफ में ज़िंदगी को बसर कर रहे हैं, तो उसके ज़िम्मेदार हम कौन है? मैं चंद दिन पहले एक जगह पे था, कुछ नौजवान कॉलेज की बेटियां थी, तो वो कहने लगी कि हमें तो हमारे बाबा ने ये कहा है कि भाई आपने किसी से बात नहीं करनी, कॉलेज में आपके साथ कोई भी किसी किस्म की बात करता तो आपने उसको जवाब नहीं देना। मैंने उसके माँ बाप को बुलाया, मैंने कहा बजाय आप अपने बच्चे को ये सिखाएं कि आप जवाब नहीं देना, तो क्यों नहीं आप ये मेहनत कर दें कि आप इनको जवाब देना सिखा दें, जवाब देने की तरीकाकार सिखा दें। जो कुछ आज हमारी जिंदगियों में कलाम के जरिए से बोया जाता है वो हमारी नस्लों में मुंतकिल हो। हम एक खानदान से वाकिफ हैं, आप भी वाकिफ होंगे। इसहाक के खानदान से कितने लोग वाकिफ हैं? इसहाक बाबे इब्राहिम का मुंडा जी, कितने लोग वाकिफ हैं? यकूब की माँ से कितने लोग वाकिफ हैं? यकूब की माँ का नाम रिबका था, और अब्राहम ने इसहाक ने अपने बेटे ईसाऊ को कहा, ये दो भाई थे यकूब और ईसाऊ। यकूब माँ का चहेता है और ईसाऊ बाप का। और ईसाऊ का जब इसहाक का वक्त इस दुनिया से जाने का हुआ तो वो आंखों से अंधा हो चुका था, तो उसने ये कहा कि मेरा बेटा जा कोई शिकार ला, कोई अच्छा सा खाना बनाकर मेरे लिए लेकर आ, ताकि मैं तुझे रोटी खाऊं और फिर तुझे बरकत दूं। तो उसकी माँ ने चुपके से सुन लिया इस बात को, और ईसाऊ शिकार के लिए चला गया। तो यकूब की माँ ने फौरन अपने बेटे यकूब को कहा कि तू ऐसा कर, जल्दी से, ये मैंने ते खाना बनाया है, और तू ऐसा कर जल्दी से जा अपने बाप को खिला, और खिलाने के बाद क्या कर, उससे बरकत लेकर आ। उसने कहा माँ मैं ऐसा नहीं कर सकता, क्योंकि ऐसा मेरे लिए मुमकिन नहीं, मेरे बाप ने अगर पहचान लिया तो। उन्होंने कहा इधर भी फिक्र ना कर। उसने क्या किया, क्योंकि यकूब के जिस्म पर बाल थे, ईसाऊ के जिस्म पे बाल थे, उसने क्या किया कि वो जो खाल थी उस जानवर की जो उसने ज़बह किया था वो अपने बेटे के कंधे पे रखा, ताकि अगर तेरा बाप तेरे कंधे पे हाथ मार के चेक करे कि तू ईसाऊ है कि यकूब है, तो वो फौरन जब देखेगा कि बाल है तो उसे समझ नहीं आएगी कि भी ये यकूब है, बल्कि वो ईसाऊ समझ के तुझे बरकत दे देगा। सो ऐसा ही हुआ कि जब वो गया, उसने कहा बाद में खाना लेकर आया। उन्होंने कहा आज तेरू इतनी जल्दी शिकार मिल गया? उन्होंने कहा जल्दी मिल गया इसलिए मैं ले आंदा। मैं शार सी स्टोरी बताने की कोशिश कर रहा हूँ।
اور ایسا ہوا کہ اس نے اسحاق نے سوچا، وہ دیکھ نہیں سکتا تھا، اس نے سوچا کہ یہ آواز جو ہے یہ یعقوب کی ہے، تو اس نے کہا میرے پاس آ۔ یعقوب پاس آیا اور اس نے اس کے کندھے پہ ہاتھ مار کے چیک کیا، تو وہ اس فیصلہ کرنے میں مشکل میں پڑ گیا کہ یہ جسم جو ہے یہ عیساؤ کا ہے اور آواز یعقوب کی ہے، یہ دونوں اس کے بیٹے ہیں، لیکن برکت کا وارث جو بڑا تھا اس کو ہونا تھا، اس لیے وہ عیساؤ کے چکر میں تھا۔ سو اس نے اسے برکت دی، اور اس کی ماں نے، یعقوب کی ماں نے بڑے ہی زبردست طریقے سے، بڑی ہوشیاری اور چلاکی سے اپنے شوہر کو اور اپنے بیٹے کو دھوکہ دیا۔ یہ فطرت ہے انسان کی، یہ فطرت تب نمایاں ہوتی ہے جب ہم خدا کے کلام سے دور ہوتے ہیں۔ جب کلام سے دور ہے تو یہ ایک نئی جو انسان کی اپنی فطرت ہے وہ پروان چڑھتی ہے۔ اور پھر ہم تھوڑے آگے جا کے دیکھتے ہیں کہ یعقوب وہاں سے بھاگا کہ ایسا نہ ہو کہ میرا ماموں، میرا بھائی جو ہے وہ طیش میں آ کے مجھے مار دے۔ وہ فوراً اپنے ماموں کے پاس چلا جاتا ہے جس کا نام لابر ہے، یہ ربکا کا بھائی ہے، اور اس نے جب اسے پتا چلا کہ میرا بھانجا آیا تو یہ بڑا خوش ہو کر اس نے اپنے بھانجے کو ویلکم کیا، اور لکھا ہے کہ اس نے اس کو گلے لگایا، اسے چوما اور کہا تو میرے گوشت میں سے گوشت ہے، میری ہڈیوں میں سے ہڈی ہے، اسے اپنے گھر لے کے گیا۔ اور ایسا ہوا کہ وہاں پہ رہتے ہوئے یعقوب اپنے ماموں کی بیٹی راخل کو پسند کرنے لگا، اور اس نے کہا کہ راخل کی شادی مجھ سے کروا دے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، اور اس نے ایک بڑی ضیافت بلائی، اور ضیافت بلانے کے بعد اس کے ماموں نے بڑی، جیسے اس کی بہن نے دھوکہ کیا اسی طریقے سے بڑی صفائی کے ساتھ اس نے راخل کی جگہ پہ اس کی بڑی بہن اس کے ساتھ کیا، لوگوں کے ساتھ۔ بہن بھی کیا کر رہی ہے؟ دھوکہ دے رہی ہے، اور بھائی بھی۔ اور تھوڑا سا ہم آگے دیکھتے ہیں جا کر کہ راخل بھی بعد میں یعقوب کے ساتھ بیاہ دی گئی، اور پھر جب یعقوب اپنے ماما کے گھر سے نکلا جانے کو تھا تو راخل نے کچھ سامان جو قیمتی سامان تھا وہ اپنے باپ کے گھر سے لے لیا، اور وہ گھر سے دور جب پہنچے تو اس کے ماما نے، مطلب کہ راخل کے باپ نے ان کا پیچھا کیا اور پہنچا، اس نے کہا کہ میرے گھر سے کچھ خاص چیزیں آپ لوگ لے کر آؤ۔ تو یعقوب نے کہا کہ ایسا نہیں ہے، ایسا کوئی سسٹم نہیں، آپ چیکنگ کر سکتے ہو۔ انہوں نے سارے سامان کو سب کچھ چیک کیا، اور راخل نے وہ چیزیں راخل کے پاس سے، اور راخل نے فوراً وہ چیزیں نیچے رکھی اور اس کے اوپر بیٹھ گئی، اور جب اس کا باپ اس کے پاس آیا تو اس نے بڑی صفائی کے ساتھ اپنے باپ سے جھوٹ بولا اور یہ کہا کہ باپ میں یہاں سے اٹھ نہیں سکتی، یعنی اس نے بھی اپنے باپ کو دھوکہ دیا۔ بہن کیا کر رہی ہے؟ اپنے شوہر کو اور اپنے بیٹے کو دھوکہ دے رہی ہے، بھائی اپنے بھانجے کو اور بیٹی کو دھوکہ دے رہا ہے، اور بیٹی کس کو دھوکہ دے رہی ہے؟ اپنے باپ کو۔ بیٹی کس کو دھوکہ دے رہی؟ اس سے ہمیں یہ اندازہ ہوتا ہے کہ یہ دھوکہ دہی ان کی خاندان میں شامل تھا، یہ ان کی فطرت میں شامل تھا، جو نسل در نسل آگے منتقل ہو رہا تھا، وہ صرف ایک جگہ پہ محدود نہیں رہا، بلکہ کہاں جا رہا ہے؟ اولاد میں جا رہا۔ ہو سکتا ہے ان کا باپ بھی ایسا ہو، بہن ایسی ہے، بھائی ایسا ہے، آگے بیٹی میں بھی وہی چیز پائی جا رہی۔ تو یہ ساری چیزیں کہاں سے آ رہی؟ نسل در نسل۔ کہاں سے؟ کیوں نسل در نسل آ رہی؟ کیونکہ ابراہیم خدا کو ماننے والا ہے، خدا کے حضور، خدا کے ساتھ ساتھ چلنے والا ہے، لیکن ابراہیم کے جو خاندان والے ہیں وہ خدا سے اتنے واقف نہیں ہیں۔ جب خدا ہماری زندگی میں آتا ہے، جب خدا کا کلام ہماری زندگی میں آتا ہے تو ہم اپنے بچوں کی نشو و نما ویسے کرتے ہیں۔ اگر خدا ہی ہماری زندگی میں نہیں، اگر کلام ہی ہماری زندگی میں نہیں
تو پھر ہم بچوں کو کیا سکھا سکتے ہیں؟ تو پھر ہم کیا کہتے ہیں؟ بچے ساڑی مانتے ہی نہیں. بچے ساڑی کیسے مانیں گے؟ آپ نے اپنے بچوں کو کیا کردار دکھایا ہے؟ آپ کا اپنا کردار آپ کے خاندان میں کیا ہے؟ آپ کتنے لوگ ہیں کہ جو صبح اٹھتے ہیں جن کے بچے دیکھتے ہیں کہ میرا باپ خدا کے حضور سجدے میں، میری ماں خدا کے حضور سجدے میں. ہم رات کو خاندانی طور پہ بیٹھ کے میرے ماں باپ دعا کرتے ہیں، مجھے بھی دعا کرنی پڑے. میں دعا کرتے ہیں، ہم لوگ بیٹھ کے دعا کرتے ہیں. ہم بیٹھ کے دعا کرتے ہیں تو میرا بیٹا بھی ویسے دعا کرتا ہے. لیکن ایک گیپ ہے، مطلب کہ میرے 2 بھائی ہیں، تو میرے بھائی کی ایک بیٹی ہے، میرے بیٹے جتنی ہے. ابھی جب ہم نے دیکھا ان کو، تھوڑا سا پہلے میں جب اپنے گھر گیا تو میں نے وہ جب خاندانی طور پہ رات کو دعا کرنے لگے تو میں نے دیکھا کہ ابھی ہم سیدھے ہو رہے ہیں، تو اس کی جو بیٹی ہے وہ فوراً دوپٹہ لے کر وہ سجدے میں پڑ گئی. تو میں اسے دیکھ رہا تھا. میں نے جب اسے غور سے دیکھا تو میں نے تھوڑی دیر کے بعد دیکھا کہ میرا بھائی اور میری بھابھی بھی سجدے میں پڑھ کے دعا کر رہے ہیں، لیکن ہم ایسے بیٹھے ہوئے. حالانکہ وہ خدمت چلیں گے. میں نے وہاں سے ایک بات کو سیکھا کہ یہ بیٹی فوراً سجدے میں کیوں گئی ہے؟ وہ کس کو دیکھ رہی ہے؟ آپ نے میرا بیٹا سجدے میں کیوں نہیں گیا؟ کیونکہ وہ مجھے دیکھتا ہی نہیں سجدے میں. جو کچھ ہماری اولاد ہمیں دیکھتی ہے کرتے ہوئے وہی کرتے. آپ مثال کہیں سے بھی سیکھنا چاہیے. خدا کا کلام کہتا ہے کہ اے قائل چونٹی کی روشوں پہ غور کر. کس پہ؟ خدا یہ کہتا ہے چونٹی سے بھی سیکھ. کیڑی کو سیکھی سیکھ سکتے. کبھی غور کیا اس پہ؟ غور کیجئے گا. لیکن میں چونٹی پہ نہیں سمجھانے لگا. میں جو ساتھ میں ہمارے بھائی ہیں، آپ دیکھ لیں کہ ایک محلے میں 2 3 مسجدیں بھی ہوتی ہیں. آج جب نماز کا ٹائم ہوتا ہے آپ دیکھیے گا کہ آپ کو فل نظر آئے گا. ایسا ہی ہے. 5 وقت نماز پڑھتے فل ہوتے. اور جمعے نو تو بعض جگہ تے باہر بازاراں چ گلیاں دے وچ صفا پائیاں ہوندیاں. ایسا ہوتا ہے تو دیکھتے ہیں، آپ بھی دیکھتے ہیں. تو ساڈے چرچ کی حال ہوتا ہے. سارا تو دعا دا اگر ٹائم 9 بجے تو 11 بجے کے قریب اینڈ سے پہنچ لیں. چلو میں آج لیٹ ہو گیا. ویسے عام طور پہ ہم کیا کرتے ہیں؟ کبھی 9 بجے آئے چرچ، 1 سے 2 لوگ ہوتے ہیں، اور ہمارے جتنے کام ہیں وہ اتوار کو ہوتے ہیں. ساڑیاں جنیاں میٹنگاں ہوندیاں وہ اتوار کو ہوندیاں. ہم نے جتنے لوگوں کو ملنا ہوتا ہے یا جتنے لوگوں نے ہمارے پاس آنا ہوتا ہے وہ اتوار کا دن. ہم چرچ مس کر دیتے ہیں. اور جب یہی چیزیں ہمارے بچے دیکھتے ہیں تو ان کی نظر میں بھی کوئی اہمیت چرچ کی نہیں. پتہ چلتا ہمارے گھر میں آج پادری صاحب کا وزٹ ہے تو باپ فوراً کو 100 200 کا نوٹ کاٹ کے اپنی بیوی نو دینا ہے. اچھا پادری صاحب آن کے چندہ دے دی، میرے بڑا ضروری کام. بچہ بھی تو وہی دیکھ رہا ہے. میں نے شاید پہلے بھی یہ بات یہاں پہ شیئر کی. موسیٰ سے کتنے لوگ واقف ہیں؟ موسیٰ کو کتنے لوگ جانتے ہیں؟ سب لوگ جانتے ہیں. موسیٰ کو پالا کہ کس نے تھا؟ پرورش اس کی کہاں پہ ہوئی تھی؟ فرعون کے محل میں. وہ کیا تھا؟ ایک بت پرست تھا. اور جہاں پہ بت پرستی ہوتی ہے وہاں پہ مہنوشی وغیرہ بھی ہوتی ہوگی. وہاں پہ کوئی اور بھی الٹے کام ہوتے ہوں گے. سب کچھ ہوگا نا. موسیٰ کہاں پہ پرورش پا رہا ہے؟ اسی ماحول میں، اسی بت پرست گھرانے میں. وہی رسومات کو، پوجا پاٹ کو دیکھتا ہوگا. لیکن جب وہ جوان ہوا تو وہ عبرانی ہوا، وہ خدا پرست ہوا. کیوں؟ کس کی وجہ سے؟ کیونکہ یہودی مائیں کیا کرتی ہیں؟ شریعت سکھاتی ہیں. کب شروع کرتی ہیں؟ جب فیڈ کرتی ہیں. تب سے نہیں شروع کراتی. جی جب خدا سے بیٹی کو برکت دیتا ہے 3 ماہ کا لوتھڑا جو ہوتا ہے
وہ تب سے توریت کو بلند آواز سے دہرانا شروع کر دیتی ہے. اور اس کی ماں بھی میں یہ سمجھتا ہوں جب دودھ پلاتی ہوگی تو پھر اسے کچھ نہ کچھ اس کے کان میں بات تو کرتی ہوگی. ساڑیاں ماما بھی کرتی ہیں, تیری پٹھی چڑیل ہے, تیری چاچی چڑیل ہے, میں نے میرے توید پا دیتے ہیں, نیا کر دیتا, نیا کر دیتا ہے. یہ باتیں ہماری, وہ بچہ پھر وہ جیسی فیڈ لے کے جوان ہوتا ہے ویسی اس کی حالت ہوتی ہے. وہ پھر تلخیاں, پریشانیاں, مایوسیاں, غصہ, حسد, بغض, یہ ساری چیزیں ہمارے ذہن میں فیڈ کی جاتی, بھر دی جاتی. کلام کا پتہ ہی نہیں. اگر کلام کو ترجیح دیں گے تو کلام آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو ترجیح دینا شروع کر دیں گے. آپ اس کلام کو اٹھا لیں گے, آپ کو اٹھائے گا. آپ اسے برکت کے لیے پڑھیں, نہ کہ طنز کے لیے. کلام کو پڑھنے کا بھی کچھ طریقہ ہے. کچھ لوگ پڑھتے ہیں, اچھا پادری صاحب نے یہاں گل کی تھی, یہ جواب ہے ہوئے گا, پادری نے تو پتہ ہی نہیں, میں وہ 3 سال اتنے کی کرتا رہا. بعض بات ہم سمجھتے نہیں, ہم پڑھنے کی کیا وجہ, اینو میں اس جواب نہیں کچھ کر. ہم پڑھنے, اگر اسلام کو پڑھے تو اپنی برکت کے لیے پڑھیں, اپنے بچوں کی درست نشو نما کے لیے پڑھیں, اپنے بچوں کو ساتھ لے کر بیٹھیں پھر اسے پڑھیں. اگر آپ کو نہیں پڑھنا آتا, آپ کے بچے پڑھ سکتے ہیں, آپ ان کو ساتھ لے کر بیٹھیں, آدھا گھنٹہ ان کے لیے نکال لیں, کچھ نہیں ہوگا. کرونا نے ہمیں سکھایا ہے کہ ایک مہینہ باہر منہ کٹن لگے انج ہوندا سی کہ پتہ نہیں کہ کرونا نے منہ تے چنڈ مار دے سی. اتنا خوف سی, پھر بھی ہم نے روٹی بھی کھائی, ہم زندہ رہے, سب کچھ ہوا. ایسا اس نے 1 مہینہ ایسا خوف تھا کہ باہر نکالیں گے. سکا بھرا گھر آن لگتا سی تو بھی اتنے کپڑے لا کے اتنے نہا کے چینج کر کے آ. یہ حال ہوتا. ایک دوسرے کے ساتھ لوگ, مطلب کہ میں نے نیوز میں دیکھا کہ لوگ, باپ بیمار ہے, اس کو کرونا ہوگا, پورا گھر پیو نو گھر چھڑ کے چلا گیا, اس کی اولاد اسے چھوڑ کر چلی گئی, کوئی پاس نہیں آ رہا تھا, اتنا خوف تھا. ایسے خوف میں بھی اگر خدا نے آپ کو اور مجھے زندہ رکھا ہے تو پھر یاد رکھیں, خدا آپ 1 گھنٹہ کام نہ کریں گے, اتوار والے دن 2 گھنٹے کے لیے چرچ آ جائیں گے, ہم تب بھی زندہ رہیں گے, ہم تب بھی پڑھ سکتے ہیں, ہم تب بھی پڑھ سکتے ہیں. آپ خدا کو عزت دینا شروع کریں, خدا آپ کو عزت دینا, آپ کی عزت بڑھانا شروع کر دیں. میں جب شروع میں جب میں خدمت میں فل ٹائم نہیں تھا, میں ایک OGDC کمپنی, تیل کی کمپنی ہے, اس میں ایز اے سپروائزر کام کر رہا تھا. تو میں اکثر وہاں پہ اپنی بائبل مقدس ساتھ رکھتا تھا, پڑھتا تھا. تو جو ہمارے بڑے انچارج تھے وہ پنڈی سے ایک ملک تھا اور پیر بھی تھا. اس نے ایک دن مجھے بلایا, ایسا یا ادھر آ. میں گیا, اس کے انداز ایسا کی پڑھتا رہنا. میں کہ بائبل پڑھنا, یہ جو کوئی سکھیا بھی کدی ہے. میں کہ جی سر سکھیا. اچھا انہوں نے لیکن کوئی سکھا دے. 170 وہاں پہ کرسچن لوگ تھے کام کر, انہوں نے کوئی سکھا دیا کر. میں کہ سر ٹائم ہی نہیں ملتا. آج تو بعد 2 گھنٹے تمہیں اتوار دعا واسطے ملے. اس نے لکھ کر دے دیا کہ 2 گھنٹے تو نے ان سب مزدوروں سے کام چھڑوا دینا ہے, ان کو لے کر بیٹھنا اور ان کے ساتھ دعا کرنا. اور وہاں پہ مجھے بھی گئے ہوئے 1 مہینہ ہوا تھا, اور وہ پچھلے 10 سال سے کام کر رہے تھے, کبھی ایسا نہیں ہوا تھا. تو وہ سارے جو لوگ تھے وہ حیران تھے, کہنے لگے کنج ہویا. میں کہا مینوں نہیں پتا, انہیں مینوں سدیا بڑی بدتمیزی نال. انہوں نے کہا وہ سائی ادھر آ. تو میں بھی آخیا جی سر, میں چلا گیا بڑے آرام کے نال. تو انہیں آخیا کی پڑھنا. میں کہا میں بائبل پڑھنا. انہیں کہا اس طرح کریا کر کہ سارے لے کے پڑھیا کر. انہیں 2 گھنٹے سانو ٹائم دے دیا. خدا آپ کو, جب آپ اس طریقے سے کام کریں گے, خدا آپ کو فیور دینا شروع کر دے گا. جہاں سے آپ کو امید نہیں, خدا وہاں سے فیور دے دے گا. جہاں سے آپ کی سوچ ختم ہوتی ہے, خدا وہاں سے کام شروع کر دیتا ہے. صرف اپنی سوچ کو بڑھائیں, اس کلام کو ترجیح دیں, اسے اپنے بچوں کے ساتھ شیئر کریں, بچوں کو چرچ میں لے کر آئیں. یہاں سے وہ سیکھیں گے, یہ سمجھیں کہ یہ وہ ہاسپٹل ہے جہاں سے ان کی روحانی مرم پٹی ہوتی ہے. وہ جو ابلیس کے ہاتھوں 6 دن گھائل کیے گئے ہیں, زخمی کر دیے گئے ہیں,
یہ وہ درسگاہ ہے, یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ ایک اسپیشلسٹ ڈاکٹر صاحب ویسے اتنے بندے نا پیچھے بیٹھے ہیں, لیکن یہ ان کو روحانی طور پہ ٹریٹمنٹ ان کی کریں گے. ایک لفظ کسی کی انسان کی زندگی کو تبدیل کر سکتا ہے. لاسٹ بات کہ ایک لفظ کی بات بتانے لگوں کہ ہم ایک جگہ پہ ایونجلزم کر رہے تھے, تو ٹرین میں کسی بندے کے ہاتھ ایک چھوٹا سا کتابچہ ہمارا لگا جس کے اوپر لکھا ہوا تھا, اے بوجھ کے دبے ہوئے لوگوں میرے پاس ہو, میں تم کو. اور ایک شخص ہے, آج بھی ہے, خدا کا شکر ہے, پوری فیملی آ گیا, ابھی اس کے بچے مسیح خادم بن رہے, تیار ہو رہے. وہ شخص اپنے گھرانے سے اتنا تنگ تھا کہ وہ بندہ یہ چاہ رہا تھا کہ میں آج مر جاؤں, اور وہ کراچی سے نکلا اور اس نیت سے ٹرین میں بیٹھا کہ جیسے ٹرین بہت تیز ہوگی میں چھلانگ مار دوں گا اور مر جاؤں گا. لیکن ایسا ہوا کہ ٹرین اتنی تیز ہو ہی نہیں رہی تھی, ٹرینیں جام تھی, پتہ نہیں کیا تھا, ٹرینیں بڑی بڑی لیٹ تھی, زرداری دور کی بات, 18 گھنٹے ٹرینیں لیٹ تھی اور ٹرین سپیڈ نہیں پکڑ رہی تھی. اور حیدرآباد سے پہلے کہ ایک چھوٹا سا سٹاپ ہے, وہاں پہ اس کے ہاتھ میں وہ کتابچہ آیا, کسی نے اس کو دے دیا یا اس کے پاس پہنچا, اس نے اس پہ دیکھا, ایسے بیٹھا بیٹھا بے دل بندہ کیا کرے گا, اس نے اس کو پڑھا, اس نے پھر اسے پڑھا, اس نے پھر اسے پڑھا, اس نے 4 بار اس آیت کو پڑھا کہ اے بوجھ کے تھکے اور ماندہ لوگوں میرے میں تمہیں. وہ اس بندے کی جو سوئی ہے اس جگہ پہ اٹک گئی. اس بندے نے پیچھے نمبر تھا, کال کی تو کال آ کے ہمارے ادارے کو لگی, پیچھے نمبر ہوتے ہیں ہمارے لٹریچر کے. اس نے کہا کہ مجھے اس بات کہ یہ کون شخص ہے جو یہ کہہ رہا ہے کہ بوجھ کے تھکے اور ماندہ لوگوں میرے, یہ اس آیت کا مجھے تھوڑا سمجھائیں, میں اس کو بار بار پڑھ رہا ہوں. تو اس کی موبائل پہ ہی تھوڑی سی کاؤنسلنگ کی گئی کہ یہ ہمارے خدا یسوع مسیح ہے جس کا یہ دعویٰ ہے, بتایا گیا, خدا یسوع مسیح کے تعلق سے بتایا گیا, نجات کے تعلق سے بتایا گیا. تو اس نے کہا کہ میرا دل کر رہا ہے کہ میں آپ لوگوں سے ملوں. میں نے کہا ٹھیک ہے آپ آ جاؤ. اس بندے کی اس بات نے اس کی خودکشی کا جو ذہن تھا اس کو تبدیل کر دیا. اور اس کے بعد کیا ہوا, وہ بندہ آیا ملا, وہ بندہ جب خدا کے خادموں کے ساتھ ملا تو خدا نے اس کی زندگی میں کام کیا, اس نے خدا یسوع مسیح کو قبول کیا. اور وہ کہاں سے تھا, کیسا تھا کہ جہاں سے ہماری سوچ ختم ہو جاتی, وہ وہاں سے بندہ, کیونکہ یہ کام ہمارا نہیں, یہ کام کس کا ہے, ہماری نظر میں کوئی بھی شخص, کوئی بھی بندہ بہت خطرناک ہو سکتا ہے, بہت کٹر ہو سکتا ہے, جیسا بھی ہو سکتا ہے, سخت ہو سکتا ہے, لیکن خدا کی نگاہ میں کچھ بھی نہیں. آج اس شخص کے جو بچے ہیں وہ پاسٹر بن رہے ہیں, وہ خدمت کر رہے ہیں. خدا نے اسے کہاں سے اٹھایا, وہ کہاں جا رہا ہے, مرنے کے لیے, موت کی طرف. وہ تو سوچ سمجھ کے موت کی طرف جا رہا ہے. ہمارے بہت سارے لوگ ہیں جن کو پتہ نہیں کہ ہم موت کی طرف جا رہے ہیں, لیکن وہ جا رہے ہیں. ضرورت ہے کہ ہم ایک بات ان تک پہنچائیں یا ان کو یہاں پر لے کر آئیں تاکہ خدا ان کی زندگی میں کام کرے. جب آپ کے وسیلہ سے خدا کام کرے گا, یہ نہیں کہ یہ صرف پادریوں کے وسیلے سے کرتا ہے, نہیں, خدا ہر کسی کو استعمال کرتا ہے. خدا آپ کے وسیلہ سے خاندانوں کو بچا سکتا ہے. خدا بہت سارے لوگوں کے وسیلہ سے بہت سارا کام کر سکتا ہے. لیکن صرف وقت اس بات کے لیے ضروری ہے کہ آپ خدا کے کلام کو ترجیح دیں اور اپنے گھرانے کو, اپنے لوگوں کو, اپنے جاننے والے لوگوں کو, اپنے رشتہ داروں کو کہاں لے کر آئیں, کتنے لے کے آنا ہے, چرچ میں. کام کتوں شروع کرنا ہے, کہاں سے شروع کرنا ہے, گھر سے.
खुदा के कलाम में लिखा कोई चिराग जलाकर पैमाना पलंग के नीचे नहीं रखता, बल्कि कहाँ पे रखता है? ये चिराग किसको रोशनी देता है? अपने घर को। चिराग किसको रोशनी देता है? अपने घर को। और जो शहर पहाड़ पर बसा वो छुप शहर कहाँ तक नजर आता है? 2, 4, 10, 5 किलोमीटर की हद तक, यानी अपने इलाका। और तीसरा नंबर है तुम दुनिया के लिए, तुम दुनिया के लिए। पहली बात कि हम चिराग से काम शुरू करें। कहाँ से? चिराग से शुरू करें, अपने घर से शुरू करें। घर में से बच्चों को लेकर आए, माँ बाप को लेकर आए। जब वहाँ से काम शुरू करेंगे तो आप बहुत सारे, आप अपने इलाके के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए, इस शहर के लिए, इस सूबे के लिए, मुल्क के लिए बरकत और निजात का बाइस बन सकते हैं। काम कहाँ से शुरू करना है? घर से। जरूर है कि खुदा हम सबको तौफीक अता करे ताकि हम यूसुफ और मरियम की तरह अपने बच्चों की नशोनुमा करें, हमारे घर में भी तमोथियस पैदा हो और हम भी अब्राहम जैसा आइडियल, अब्राहम जैसा किरदार अदा करके लूत जैसे अच्छे खुदा के खादमों की खिदमत करने वाले पैदा कर सके, ना कि हम धोखाधड़ी करने वाले बन सके, बल्कि हम उनकी मानद हों जिनकी जिंदगियों से खुदा के नाम को इज्जत और जलाल मिलता है, ताकि हमारे बच्चे भी खुदा की निगाह में और इंसान की निगाह में तरक्की करें, हिकमत में और कदोकदामत में बढ़े। ये तब होगा जब हम अपने घर से काम शुरू करेंगे और खुदा हम सबको तौफीक अता करें ताकि हम अपने घर से काम को शुरू करें। खुदा आज के कलाम के वसीला से हम सबको बरकत अता